बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफ़ियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह ताला ऐसे लोग जिनके रिश्ते नहीं आ रहे, शादी ना होने की वजह से परेशान हैं, ऐसे तमाम लोगों की परेशानियाँ दूर फरमा कर उनकी शादी का इंतज़ाम जल्द से जल्द फरमा दें। सब एक मरतबा आमीन बोल देना। सामीन कराम, आज जो मैं आपको इस वीडियो में वजीफ़ा बताने वाला हूँ, ये सिर्फ 3 दिन का वजीफ़ा है और इंतहाई आसान और मुख्तसर वजीफ़ा है। अल्लाह के 3 नाम हैं, उनका आपने वजीफ़ा करना है। और ये वजीफ़ा लड़कियां भी अपनी शादी के लिए कर सकती हैं। ऐसी लड़कियां जिनके शादी नहीं हो रही, रिश्ते नहीं आ रहे, शादी में रुकावट है या रिश्तों पर बंदिश है, ऐसी तमाम लड़कियां इस वजीफ़े को कर सकती हैं। इसके अलावा ऐसे लड़के जिनके रिश्ते या शादी नहीं हो रही, वो लड़के भी इस वजीफ़े को अपनी शादी के लिए कर सकते हैं। और ऐसे वालिदैन जिनके बच्चों की शादी नहीं हो रही, तो वो वालिदैन भी अपने बच्चों की शादी होने के लिए इस वजीफ़े को कर सकते हैं। यानी वालिदैन भी अपने बच्चे, यानी वालिदैन हैं, उनके बच्चों की शादी नहीं हो रही, वो परेशान हैं, तो अगर वो भी इस वजीफ़े को करें तो इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से उनके बच्चों की शादी के इंतज़ामात भी होना शुरू हो जाएंगे। सामीन कराम, आज मैं जो आपको इस अमल को बताऊंगा, इसको आपने अच्छी तरह समझना है। जैसे मैं आपको ये अमल बताऊं, उसी तरीके से आपने ये अमल करना है। सिर्फ 3 दिन का वजीफ़ा है और अल्लाह के 3 नामों का आपने वजीफ़ा करना है। इंतहाई मुजर्रब अमल है। इंशाअल्लाह सिर्फ 3 दिन की आपको मेहनत करनी होगी। देखें, जो भी काम इंसान हासिल करता है, उसके लिए इंसान कोशिश करता है, तभी इंसान उस काम में कामयाब होता है। देखें, एक माचिस है, इसके पीछे इतनी मेहनत है। देखिए, इस्तेमाल करने में तो सिर्फ ये चूल्हे को जलाने के लिए काम करती है, लेकिन आप अगर इसके पीछे मेहनत देखेंगे तो कितने लोग इसके पीछे मेहनत करते हैं। पहले दरख्त काटते हैं, फिर उसके छोटे टुकड़े करते हैं, फिर उसको पैक करते हैं, फिर इसी तरह आगे बेचते हैं, फिर दुकानों में आके बिकती है, फिर जाके सिर्फ एक चूल्हे को जलाने के लिए माचिस को इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, एक छोटी सी माचिस के लिए इतनी मेहनत करनी पड़ती है, कई सारे लोग इसके लिए मेहनत करते हैं। तो आप अपनी शादी के लिए, अपने रिश्तों के लिए थोड़ी बहुत मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह आप अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। सामीन कराम, कोई भी दुनिया का काम हो बगैर मेहनत के हासिल नहीं होता। आपके अगर रिश्ते नहीं आ रहे, शादी नहीं हो रही, तो आपको इसके लिए कोशिश करनी होगी, मेहनत करनी होगी। और वो मेहनत ये है कि आपको जो मैं आज इस वीडियो में अमल बताऊं, आपने उसी तरीके से ये अमल करना है जिस तरह मैं आपको बताऊं। सिर्फ 3 दिन का काम है, कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है, कोई मुश्किल वजीफा नहीं है। मैं अल्लाह के 3 नाम बता देता हूँ, या फत्ताहु, या अलीमु, या खबीरु। सिर्फ इन 3 नामों का आपने वजीफा करना है। अल्लाह के ये 3 नाम हैं, इन 3 नामों का एक तरीके के साथ आपने अमल करना है। इंशाल्लाह जो मैं आपको अमल बताऊं, जो मैं आपको तरीका बताऊं, जो मैं आपको तरतीब बताऊं, आपने उसी तरीके और उसी तरतीब से ये अमल करना है। इंशाल्लाह जो भी बच्ची या बच्चा अपने शादी के लिए इस अमल को करेंगे, इंशाल्लाह अगर उसके रिश्ते नहीं आ रहे, उसके रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे। उसकी शादी नहीं हो रही, शादी का इंतज़ाम अल्लाह ताला फरमा देंगे। इसके अलावा शादी में कोई भी रुकावट होगी, कोई भी बंदिश होगी, अल्लाह ताला उन तमाम बंदिशों को और उन रुकावटों को ख़त्म फरमा कर उनकी शादी का इंतज़ाम जल्द से जल्द फरमा देंगे। सामीन कराम, इसको मैं आपको बता दूं कि आपने इस वजीफ़े को सिर्फ 3 दिन करना है। और मैं 3 दिन पहले बता दूं कि कौन कौन से दिन करना है। हफ्ते वाले दिन, इतवार वाले दिन और पीर वाले दिन, इन 3 दिनों को आपने यह अमल करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो मंगल वाले दिन आपके लिए कोई ना कोई मुनासिब रिश्ता ज़रूर आएगा। अगर मंगल के दिन आपका रिश्ता ना आया तो इंशाअल्लाह अल्लाह पर आपने कामिल यकीन रखना है, मायूस नहीं होना। इंशाअल्लाह अल्लाह से कामिल उम्मीद है कि इस वजीफे को करने के बाद इंशाअल्लाह अगले 1 महीने के अंदर अंदर अगर आपका मंगल वाले दिन ना आया तो आपने मायूस नहीं होना, अल्लाह पर आपने कामिल यकीन रखना है। इंशाअल्लाह 1 महीने के अंदर अंदर आपकी शादी का ज़रूर बज़रूर कोई ना कोई इंतज़ाम ज़रूर होगा। सामीन कराम, इस वजीफे की तरफ चलते हैं कि आपने इस वजीफे को किस तरह करना है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बता दूं कि आपको शादी के हवाले से जो भी परेशानी है, आपके रिश्ते नहीं आ रहे, आपकी शादी के इंतजामात नहीं हो रहे, शादी के हवाले से कोई रुकावट है, कोई बंदिश है, आपने उसकी नीयत कर लेनी है कि ऐ अल्लाह, मुझे इस जो मकसद है मेरा, इसमें मुझे कामयाब फरमा। मेरी शादी नहीं हो रही, मेरी शादी जल्द से जल्द फरमा। मेरे रिश्ते नहीं आ रहे, रिश्तों का रुख मेरी तरफ फेर दे। इसके अलावा जो भी आपको शादी के हवाले से परेशानी हो,
اس کو آپ نے اپنی نیت میں بٹھا لینا ہے اس عمل کو کرنے سے پہلے۔ سامعین کرام، دوسرا جو آپ نے پہلے میں نے جیسے سمجھا دیا کہ جو آپ کا مقصد ہے، جو آپ چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لینی ہے۔ دوسرا جو کام آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا اللہ پر کامل اور مضبوط یقین ہو۔ جتنا آپ کا اللہ پر مضبوط یقین ہوگا، دیکھیں جب آپ اس عمل کو شروع کرنے لگیں اس سے پہلے آپ نے اللہ پر مضبوط یقین کر لینا ہے، اور جب آپ اس عمل کو کریں یعنی عمل کے دوران آپ اللہ کی طرف متوجہ ہو اور اللہ کی طرف آپ کا ذہن ہو، اور جب آپ منہ سے یہ عمل کر رہے ہوں تو دل ہی دل میں آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ مجھے اس مقصد میں کامیاب فرما، میرے رشتوں کو یا اللہ میری طرف اور میرے گھر کی طرف پھیر دے، میری شادی جلد سے جلد فرما دے۔ یہ آپ کی جو بھی مقصد ہے اس کو آپ نے دل میں مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے، اور ساتھ میں یہ وظیفہ کرتے رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو جائے، 3 دن کا وظیفہ ہے، 3 دن جب آپ کے مکمل ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے بالکل۔ آپ اصل میں بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ بعد میں جب اس کا وظیفہ مکمل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ مایوس ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا، جس کی وجہ سے جو وظیفے کی برکت ہوتی ہے وہ ساری اٹھ جاتی ہے۔ اس لیے آپ نے وظیفہ جب مکمل کر لینا ہے اس کے بعد آپ کو اللہ پر کامل یقین ہو، مایوسی کا شکار نہ ہو، اللہ پر کامل یقین ہو کہ اس وظیفے کی برکت سے جو میں نے کیا اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ضرور بضرور مجھے اللہ تعالیٰ فائدہ ضرور دیں گے۔ سامعین کرام، آپ کا یہ یقین ہو۔ سامعین کرام، آپ نے یہ 2 کام خاص کر کے اپنے ذہن میں بٹھا لینے ہیں۔ یہ بات سمجھ لیں کہ ایک تو آپ نے نیت کر لینی ہے جو آپ کا مقصد ہے، دوسرا آپ کا اللہ پر کامل یقین ہو، جیسے میں نے سمجھا دیا ہے اور مزید سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب چلتے ہیں وظیفے کو کہ آپ نے وظیفہ کس طرح کرنا ہے۔ آپ کو جیسے میں نے بتایا کہ آپ نے ہفتے، اتوار اور پیر والے دن یہ وظیفہ کرنا ہے، جیسے کہ میں نے بتایا کہ 3 اللہ کے نام ہیں، میں ایک مرتبہ پھر پڑھ دیتا ہوں، یا فتاح، یا علیم، یا خبیر۔ ان 3 ناموں کو آپ نے 5 نمازوں یعنی آپ نے 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی ہے۔ ہر نماز کے بعد آپ نے اللہ کے ان 3 ناموں کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ یہ عمل آپ نے 3 دن تک کرنا ہے۔ اور سامعین کرام، آپ نے ان 3 دنوں میں جو اور کام کرنا ہے کہ آپ نے ان 3 دنوں میں تہجد کی نماز بھی پڑھنی ہے، اور تہجد کی نماز کے بعد آپ نے یہی اللہ کے 3 نام 100 مرتبہ پڑھنے ہیں، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ امید ہے آپ کو اس عمل کا مکمل طریقہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، میں ایک مرتبہ پھر آپ کو اس کا طریقہ سمجھا دوں کہ آپ نے اس عمل کو ہفتے والے دن، اتوار والے دن اور پیر والے دن یہ عمل کرنا ہے، اور ان تینوں دن آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے، تہجد کی نماز پڑھنی ہے، یعنی ٹوٹل آپ نے 6 نمازیں پڑھنی ہیں۔ 5 نمازیں فرض ہوتی ہیں اور تہجد کی نماز 6ویں نماز۔ ان 6 کے 6 نمازوں کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اللہ کے ان 3 نام یا فتاح، یا علیم، یا خبیر 100 مرتبہ پڑھنے ہیں، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف۔ اور درود شریف آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، میں ایک مرتبہ پڑھ دیتا ہوں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سامعین کرام، یہ درود شریف آپ نے پہلے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر 100 مرتبہ آپ نے یا فتاح، یا علیم، یا خبیر پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے۔ فرض نماز کے بعد بھی یہی عمل کریں، یعنی 5 نمازوں کے بعد، اور تہجد کی نماز کے بعد بھی آپ یہی عمل کریں۔ سامعین کرام، یہ عمل آپ نے 3 دن کرنا ہے، ہفتہ، اتوار، پیر۔ انشاءاللہ ان 3 دن میں آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی شادی کے حوالے سے جو بھی مقصد ہوگا اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں ضرور کامیاب فرمائیں گے۔ اس عمل کو خود کریں، یہ آزمودہ عمل ہے اور بہت مجرب عمل ہے، یہ ایسا ویسا عمل نہیں ہے، اور اس عمل کی اجازت بھی اسی کو یہ جو چینل کو میرے سبسکرائب کرے، ٹھیک ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے بہت سی محنت ہوتی ہے، ویڈیو بنانا، پھر اس کے بعد وغیرہ ایڈٹ وغیرہ کرنا، تو محنت ہوتی ہے، اس لیے آپ تھوڑی ظاہری بات ہے آپ بھی تھوڑی مشقت کر کے اگر لائک سبسکرائب کر دیں گے تو ظاہری بات ہے آپ ہمیں پیار دیں گے، جیسے ہم آپ کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آتے ہیں اسی طرح آپ ہمیں پیار دیں گے، تو دونوں طرف جب پیار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالتے ہیں۔ تو دیکھیں
آپ اس عمل کو لازمی کر لینا. اگر دیکھیں پھر بھی آپ چینل کو سبسکرائب نہیں کرنا چاہتے کسی وجہ سے، تو پھر آپ ظاہری بات ہے کہیں نہ کہیں سے آپ کو میرا واٹس ایپ نمبر مل جائے گا، تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے اس طرح بھی اجازت لے سکتے ہیں بغیر کسی عوض کے. انشاءاللہ میں آپ کو اجازت دے دوں گا، کوئی وہ نہیں ہے. لیکن یہ میں نے اس لیے بتایا تاکہ آپ تھوڑا بہت ظاہری باتیں پیار کریں گے، تو جتنا ہمیں پیار ہوگا ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ محنت کر سکیں، زیادہ سے زیادہ ویڈیو لے کے آ سکیں، اور کوشش کر سکیں جتنے بھی آپ کے ساتھ مدد ہو سکی وہ کر سکیں. آخر میں اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.